अस्सलाम वालेकुम जी। तमाम भाइयों से दरख्वास्त यही है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और आपकी कोशिश की वजह से बहुत बेहतर हुआ है चैनल। तो खबर बड़ी ज़बरदस्त है, और खबर है इमरान खान की। इमरान खान साहब जो है ना, वो मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुए हैं। उनके जो यानी कि जो एक्सरसाइजेज वगैरह करने का जो मामला था, वो भी काफ़ी मुतासिर है। और जो उनको खानों की एक आदत पड़ी हुई थी, उसके अंदर भी वो काफ़ी जो उनसे ना लात लाली कह लें, और जो जिस तरीके से जो उनके वकला और सारी मामलात थे, उसके ऊपर बुशरा बेगम के असर ने ना उनकी जहनी कैफियत को बहुत ज़्यादा मुंतशर किया है। यानी कि वो हर फैसले के ऊपर एक फैसला सादर फरमा रही हैं। इमरान खान का बिलीव जो है बुशरा बेगम के ऊपर से, वो काफ़ी हद तक जो उनसे ना वो ख़त्म होता जा रहा है। यानी कि वो हर चीज़ के ऊपर जब वो उनको बताया जाता है कि जी बेगम साहबा ने ये बात की है, और आप ये बात कर रहे हैं, और उसके नताइज ये होंगे, यूँ हो गया, तो वो फिर एक नया फैसला करते हैं। उसके ऊपर बुशरा बेगम एक और नया फैसला कर देती हैं। तो यानी कि ये एक वो चिड़ी छिक्के का खेल जो होता है ना, वो बन गया। इमरान खान साहब जो है ना, मुतनफ़िर होते जा रहे हैं, और साथ साथ वो टूटते जा रहे हैं। क्योंकि जो उनके कुछ ना कुछ मुखलिस जो लोग हैं, यानी कि मुखलिस इस लिहाज से हैं कि एक कहता है मैं खान को ऐसी बात बताऊं, वो मेरी तरफ मुतवज्जो हो, दूसरा कहता है मेरी तरफ मुतवज्जो हो, मुझे जो है ना पॉपुलैरिटी मिले, मैं ये मामले को गेन करूं। तो वो ये चीज़ जो उनसी है ना, खान के ऊपर अब बड़े बुरे तरीके से ना एटम बम गिरा हुआ है। अब ये जो एक अपॉर्चुनिटी थी, यानी कि जाफर एक्सप्रेस का वाकया हुआ, अगर इमरान खान बीएलए की मजम्मत करते, इस वाकये की मजम्मत करते, और इसको शर्मंगेजी करार देते, और कहते कि जनाब इस वक्त में तमाम इख्तलाफात भुला के हमें पाकिस्तान की हुकूमत के साथ खड़ा होना, और हमारा इख्तलाफ अपनी जगह पे है, लेकिन हम दहशत गर्दी के ऊपर कोई जो है ना कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, हम मुआशी मामलात के ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। तो ये एक ना कौमी धारे के अंदर इन हो जाते। बदकिस्मती ये हुई कि खान के जो खिलाड़ी हैं ना, असल जो खान को खिला रहे हैं, फ्रंट पे रखा हुआ, वो उनकी जो ख्वाहिश है ना, वो ये चाहते हैं कि किसी ना किसी तरीके से खान ना ठिकाने लगे। और खान का ठिकाने लगना जो है ना, वो उनके लिए बेहतर है, क्योंकि खान समझ रहा है कि मैंने जो माल मता किया हुआ है इकट्ठा, उसको मैं इंजॉय करूंगा, तो वो अब उसकी गुंजाइश नहीं निकल रही। और सदियों से जो है ना, अगर आप हिस्ट्री पढ़ें तो वो ऐसा ही होता रहा। खान एक चूसी हुई हड्डी है, इस्तेमाल हुआ हुआ टिश्यू पेपर है, बल्कि इस्तेमाल हुआ हुआ टॉयलेट पेपर है, जिसकी तो कोई गुंजाइश ही नहीं है। टिश्यू पेपर को भी कोई जो सा ना नैपकिन वगैरह को लोग दो दो तीन तीन दफा चार चार दफा रगड़ देते हैं लेकिन टॉयलेट पेपर को कोई दूसरी दफा इस्तेमाल नहीं करता। तो ये सूरत हाल हो गया। पेम्पर है, बस उतर चुका हुआ है, अब उसके अंदर से जो है ना मामला जो है ना बहुत ही खतरनाक है। बच्चा भी बहुत तेज था, परेशान हुआ है। और वो मुख्तलिफ जो है ना अब तजावीज़ दे रहे हैं कि जी अच्छा बुशरा बेगम को छोड़ो, ये तरीके से बात करो, जाओ। और मियाँ नवाज शरीफ से रब्ता करने के बारे में खान साहब ने कई दफ़ा ये बात की है कि पार्टी को छोड़ दो, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से बात करो। लेकिन साथ ही जो है ना, जो उसके उसके जो खिलाड़ी हैं, जो इमरान खान के सर पे खेल रहे हैं, वो ये कहते हैं नहीं खान साहब यूं है और फलाना है ढिमकाना। इसके अंदर इन खिलाड़ियों के अंदर सबसे बड़ी जो उनसी है ना, उनकी बुशरा बेगम कह रहा हूँ, उज़मा बहन। उज़मा आपा ये कहती हैं कि किसी तरीके से खान लगे ठिकाने, पार्टी आए मेरे हाथ में, और फिर मैं जो है ना इसके ऊपर एक लंबी इनिंग्स खेलूं, कम अज कम जो है ना 70-80 साल मजीद में उसकी चेयरमैनी को जो है ना इंजॉय करूं। लेकिन ये ऐसा तभी मुमकिन है कि जब खान जो है ना वो अल्लाह को प्यारा हो। तो वो चीज़ जो उनसी है ना, वो बड़ी इंटरेस्टिंग हुई हुई है। बुशरा बेगम अंदर बैठ के अब मजबूर हुई हैं कि वो उज़मा आपा से बात भी करें, और उज़मा आपा को अपनी बात भी बताएं, और उनको रिक्वेस्ट करें कि मेरी जान बचाओ। तो ये जो उनसी है ना कहानी है। अब मैं इंटरेस्टिंग इसके अंदर एक और बात बताता हूँ। मैंने ही बताई थी, मुझे मेरे ख्याल है कि मीडिया के ऊपर ना किसी ने भी नहीं बताया था कि इनका जो सोर्स था ना, जो अ, बुशरा बेगम का था ना, वो ये था कि जो रिटायर्ड ग्रुप्स होते हैं ना, कोई अफसरान,
ٹھیک ہے، یہ ان سے رابطے میں تھی. اب ان کے جو ہوتے ہیں نا، کسی کا بیٹا جرنل ہے، کسی کا بھائی جرنل ہے، کسی کا بھتیجا جرنل ہے، کسی کا مطلب کوئی نہ کوئی جو ہے نا، اور یہ انہی کے ساتھ میسج میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. اور ان لوگوں کا نا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ جو شریف آدمی مل گیا ان کے پاس، اس سے کھانے کھائیں گے، اس کے گھروں میں جناب جا کے خوب انجوائے کریں گے، پارٹیز کریں گے، اور ان کو بتائیں گے کہ میں یہ کام کر دوں گا، فلانا ایسا، فلانا میرا یوں ہے، اور وہ میرا جونیئر ہے، وہ میرا جونیئر ہے، وہ میرا جونیئر ہے. یہ بتاتے رہیں گے جنرل عاصم منیر میرا جونیئر ہے. او بھائی تمہیں 20 سال ہو گئے ہیں، 15 سال ہو گئے ہیں ریٹائر ہوئے ہوئے، تو وہ جونیئر ہی ہوگا نا. جنرل عاصم منیر وہ تو آن ڈیوٹی، وہ میرا یوں ہے، فلانا کور کمانڈر میرا یوں ہے. یہ ان کے جال میں پھنسی، اور جب ان کے جال میں پھنسی، انہوں نے خوب جو انسانا تفریح کی، ایسے کر لو، ویسے کر لو، ویسے کر لو. تو جو اس کے جو بشرا بیگم کے جو اصل شوہر ہے مانیکا صاحب، اور ان کا جو گروپ ہے، یعنی کہ یہ شیطانی گروپ جو انسان، انہوں نے یہ بات ان کو بار بار کہی کہ یہ لوگ ہمارے جیسے ہی ہیں، جیسے ہم فراڈی ہیں یہ بھی ویسے ہی ہیں. تو ان سے پھر جو ہے نا فائدہ کچھ نہیں ہونا تھا. اچھا، اس کے اندر جو ہے نا 2 گروپس تھے. میں نے آپ کو اس وقت میں جب یہ ہو رہی تھی نا، تو میرے پاس یہ اطلاعات آ گئی تھی. ایک پشاور کا گروپ تھا، وہاں پہ کچھ رہنے والے تھے، لیکن کچھ تھے وہ. باقی اصل میں جو تھا نا، یہ کچھ ویسٹ ریج میں رہنے والے تھے اور دیگر جگہوں پہ رہنے والے تھے، کہ جو ایک کلب کو انجوائے کرتے ہیں، یہ ان سے رابطے میں تھی. اور وہاں پہ آتے جاتے ان کو بہت سارے لوگوں نے دیکھا ہے. تو پھر یہ ملاقات کسی نہ کسی جگہ پہ کرتی ہوں گی. تو یہ سمجھ رہی تھی کہ یہ جو نا بتائے گا، وہ ان کا سٹائل ہی بڑا زبردست ہوتا ہے. میں بہت سارے لوگوں سے نا ملا ہوں کہ ہاں وہ میرا جونیئر ہے، وہ میرا جونیئر ہے، وہ میرا جونیئر ہے. ایسا لگتا ہے کہ یہ جا کے حکم دیتا ہے اور وہ سب کچھ جو نا، حالانکہ وہ اس بیچارے کی، اس کو پتا ہوا تھا، میں اس کو بہت اچھے طریقے سے پتا ہوا ہوتا ہے کہ وہ چلا ہوا کارتوس ہے. صرف ایک چلے ہوئے کارتوس کو دیکھا نا خالی، وہ بیچارہ دوبارہ بھی استعمال نہیں ہو سکتا. یہ چلے ہوئے کارتوس ہوتے. یہ چلے ہوئے کارتوس جو ہے نا، یہ ان کے پیچھے لگی ہوئی تھی کہ یہ پتہ نہیں کیا وہ چھاڑ نکالیں گے. تو اب جو ہے نا، جو ان کی کارکردگی ہے، ان سے ایک بھی ملنے کے لیے نہیں آیا. انہوں نے جو پیغام وغیرہ دیے ہیں، تو وہ تو اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ انجوائے کر رہے ہیں. جو انہوں نے تحفے لینے تھے، جو آئی فونز لینے تھے، جو گاڑیاں لینی تھی، جو کچھ بھی ان کو دو نا، وہ بسم اللہ کر کے لے لیتے ہیں. وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والے لوگ ہیں. ان کو جو مرضی بحری جہاز دے دو، ان کو ہوائی جہاز دے دو، ان کو ٹرین دے دو، وہ چپ کر کے لے لیتے ہیں اور بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. بھائی واہ کیا بات ہے بھائی، آپ ہاں بالکل بے فکر ہیں، میں ہوں نا، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ گروپ ہی بڑا زبردست ہوتا ہے. جو لوگ ان سے ملتے ہیں وہ ان سے بہت محتاط رہتے ہیں. اگر آپ کا کوئی، میں پھر وہ کہوں گا تو کافی سارے لوگ جو ان سے نا ناراض ہوں گے. یہ ان سے جان چھڑانا آسان نہیں ہوتی. تو یہ بہت مطلب، بس جو جانتے ہیں ان کو بہت اچھی طریقے سے، یہ ان کے آگے پھنسی تھی. تو کسی نے کیا کرنا تھا؟ ایک جو آپ کہہ لیں کہ پاک فوج ہے، اس کے سیاسی معاملات میں مداخلت کے اوپر بہت اعتراض ہوتا ہے، لیکن بہرحال ایز این انسٹیٹیوشن وہ ایکسیلنٹ ہے. جو اوپر والے کرتے ہیں غلط کرتے ہیں، مالی فائدے حاصل کرتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں، لیکن ویسے بڑا آرگنائز ادارہ ہے. اور وہ بالکل اسٹیبلشمنٹ کی طریقے سے چلتا ہے. یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کے ایکچوئل میننگ ہوتے ہیں قائم رہنے والا. ٹھیک ہے، وہ اسی طریقے سے چلتے ہیں. ایک کے بعد دوسرا آ رہا ہوتا ہے، تیسرا آ رہا ہوتا ہے. تو اس کے اندر جو ہوتے ہیں نا، وہ ایک سسٹم کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، اور جو ان کے باہر ہوتے ہیں وہ باہر سے اندر دیکھ تو سکتے ہیں، یعنی کہ اگر اس کا حصہ رہے، اگر دیکھنا چاہیں تو. لیکن جب وہ باہر نکل جاتے ہیں تو وہ زیادہ کچھ نہیں دیکھ سکتے. ہاں لیکن اگر وہ دماغی صحت ان کی ٹھیک ہے تو وہ ٹھیک ہے. لیکن کہانیاں کرنا شروع کر دیں جب میسیج میں بیٹھ کے گروپس بنا لیں، تو ڈیفینیٹلی وہ ایک ریٹائرڈ لائف گزار رہے ہیں. تو یہ بہرحال اب جو انسانہ خان صاحب وہ بڑا زبردست شعر ہے. پھنس گئی جان شکنجے اندر، جو ویلن چ گنا، رونو کو ہن روے محمد، ہن جے روے تے منا. تو کھڑا ہوتا ہے نا بڑا گنا سیدھا تیر کی طرح، اور جب وہ ویلنے میں آتا ہے تو پھر اس کے بعد پیچھے رو بچتا ہے، اس کا جوس بچتا ہے. اس جوس کی لائف نہیں ہوتی.
وہ کبھی گڑ بنتا ہے، چینی بنتا ہے، کچھ بنتا ہے، سڑتا ہے، گلتا ہے۔ رونو کو ہن روے محمد، پھر نام تو سرکار کا ہی ہے نا۔ تو بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔